रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मन ज़ारा क़ब्री वजबत लहू शफ़ाअती सुम्मा क़ाला मन ज़ारानी बअद मौती फ़कअन्नमा ज़ारानी फ़ी हयाती। सदक़ मौलाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। दी अय्याम यानुक यंतंग अजीज़ मुमिन व मुमिनात गमी खिदमत यानुक मुख्तलिफ मौज़ूआत उनिका मतस गुफ्तगू बेन चियोत बिन दिरिंग सी मौजू पो लेक्सना अहम मौज़ूइन दी मौज़ू बारियानुक मालूमात दु पयत पाओ हर जवान इन चाहे बुजुर्ग इन चाहे सुनसे इन सगे फिरस तस्पदुक पयत पाओ ज़रूरी इन दी फिर ज़रूरी इन चेदर बना मुखालिफिस गनेरी छोसी दुश्मनिस गा तरीक़े खां गनेरां ज़लालतना गुमराही तरफ खेर बैत बिखोंला मुमकिन सोंदसना दे तरीक़ाम दसना खोंस अपनाई बेत दो कोशिश बेत दुनिया ना चिचिक दो इनकी खों ज़रत की खुसूसन मज़हब जाफ़री मज़हब इमामिया मज़हब इस्ना अशरी तरफ़ा मुतवज्जह सों से खों ज़रत की खों शगो बिदअत चिक शगो शिरिक चिक शगो हराम इन मत पिल्लाशिक दीन या नुगना मत पिल्लाशिक खों मल्ला खों योत दुची इन ज़रबना ज़रत की खों दी दुनियाई कनरगल खान अमवातुनी कब्रुनी एहतराम बेत वदूना दे अमवातुनी कब्रुनी का सों से फातिहा बेत वदूना खोए कब्रुन ला चिबेत तामीर ताए कब्र पोर दोमो तांसर दोमो बसे सिक से दो ज़ियारतगाह चे अगर चिंगनेरी अहले सुन्नत उम्मन सिराज इसना खोई अक्सर उलमा दी चीज़ पे का कायल योत कि दो बिदअत में दो गुनाह में दो हराम में दी अमल पे गया शिर्क बस में लेकिन निगाह गुरोह पोज़े ज़्यादातर दी एतराज़ पोगा कौमना गमिसोन इसगनेरी का तंजर बना दे वहाबीना ताल्लुक़ जक़्पयत पी दे मिसोनिस कौन ज़र्चास इनके दो बिदअतिन दो हरामिन दो यंचस में अगर चिंगाना यरी फिरस तारीख़ इस्लाम गवाह योत कुरान गवाह योत व अहले बैत अलैहिमुस्सलामी अहादीस मताचियो जो गवाह योत निदरे गनेरी सामीन उल्ला सवाल पेश जासिन नि दो खोई फिरस गवाह चे मशाइन दो खोई फिरस दुनिका यकीन बायोत पी ज़रिया चे मशाइन ज़रबना दुला जवाब पुदु इनकी वक्त की इंसान गुंदे सिंगता जलसेनो बयान सोमिन वक्त की इंसान खुरी अनानियती दर्जे का थोने जसना दे अनानियती वजह सिका खुला हक कभी भी थोंचस में चाहे इंसान अकल ज़रत की दी चीज़ पुचांग गोनी लाशिक में दुख जसना दी बावजूद के अकल संजसना देखा खुद अमल बचस में खुरी जिद ना खुरी अनानियत या खुरी मतलब खुरी मकसद खुरी हलबी फिरस दी फिरस गानेरा दी चीज़ पर मारूफ इनकी गा मलतचा हक योजना दी हक वला मुखालिफ बखन चिगलुशा इंसू चादर बना हक
هر انسان لا نرموس و جسمنتو اکثر لا گا مرتا چه حق تونا دی حق پو کل خنده سر چزنتو دیو خنده سر بنا کل دولا کری انانیت ذریعه کا کری جهالت ذریعه کا کشچی بچزنتو جو دشمنی بچزنتو فساد بچزنتو یا مختلف طریقے کا میون گمراہی روتامت پی کوشش بچزنتو دیو نیانا چیچی دیانا وحابی نیا که کنزر کی رازسنا مذهب اسنا عشری زسنا ده قبرونی زیارت بینچی ده قبرون لا احترام تانچی ده قبرونی کا سونس کنتی حاجاتون سلد کی غیر الله خدای غیری که رازسنا حاجت سلبت پو مدد سلبت پو کوئی کنا گزارشات باید با دیو بعینه شرک انزرد دی عنوانی که غطا ایمانی خصوصا ایمانی غطا زیارت غطا دی مقدساتونی طرف غطا زیارت غطا زرینی که بوسک غطا زرین لتعظیم بتن حرم لتعظیم بتن دنیا نونگان رز چی بجو خرچه تنگت دنیا نو فی سبیل الله صدقه تنگت بنی عنوانی کا جانی زرعی کا مختلف عنوانی کا تنگت دیو کون زرچازین شرکین دو بدعتین چا کونز خدا پجاق سے ینگ چی کنا سالت دو محض ایک چین زربنا چان دلیل مت پیوت پی اعتراضی این پس دو یرا دلیل سون سے اگر اعتراض سمنا پس یرا ضروری ان علماء طرف رجوع بس تاریخ اسلامی طرف رجوع بس قرآنی طرف رجوع بس اہل بیتی طرف رجوع بس یرا واضح نیمبو نیمان زغل روشن یرا تصبح جزن کی دید قبرستان زیارت باید پا آیا بدعت انسو آیا سنت رسول انسو اگرچه دیدین سی موضوع پو بحث پو ریموریک چچا سین ینتز توجه بس ینچا غاز ینتی خدمت یانو پیغمبر اسلام پیق پی حدیث مسکنین و دی حدیث پو غن یری آیت الله امینی رحمت الله صاحب غدیر کتاب غدیر کی خوش بسپنام دی کتاب غدیر bu du soks be nazir chi yot khanin daran an di kitab pula jawab tang khan met jawab tang mayan khan met khanin cha zarbana di ayatullah zasna amir al mu'minin wilayat po khilafat po bayan bas khanin ghadir khomianu chi song min پیغمبر اسلام سولی رازسنا خلافت قرار تانس بن سو جانشین جوس بن امیر المؤمنین مقام منزلت بچین من ود غدیر خمیت پیده اصحاب نز امیر المؤمنین که گتوک ظلم بس پیغمبری که گتوک ظلم بس کوئی زندگی هر کارنامه زسنا دی کتاب پیانو بیان بس کنین دران صلح همت و جرأت میونسد دی علامه کتاب پولا جوار بیاید پولا دوتوز به مثال کتاب پیانو نا دی حدیث پر روایت بسیدوک کی زرد کی منظار قبری گا سوچیز پیغمبر اسمولت گا سوچیز nga rasuli qaburi nga rasuli ziyarat bana manzara ga suci nga rasuli ziyarat bana wajabat lahu shafaati kwazasna shafaat po nika wajib sonsin ga suci nga rasuli khuda la chi bana ju ziyarat bana kato ثم قال دengati bahas sitara baca ثم قال dir gamna پیغمبر چی کسلموس منظارا بعد موتی nga رسول خدا دنیای کا شیر گبنا اگر یہ زیارت بنا کتوک فکأنما زار فی حیاتی چینا توقسین در بنا گویا کی nga زندہ یتی وقت یہ زیارت بنا توقس او بہو nga دنیای کا سومی بعد زیارت بنا توقسین اب غنیرا دی پیغمبر اسلام حدیث پولنگتا شرح تامت پی ضرورت مد دنا الفاظ پیغمبر پتا چد کی پیغمبر حیات زیارت باید پا شفاعت تام پیغمبر لا واجب سون پیغمبر دنیای کرگان نا گویا پیغمبر زنده یوت زیارت بانا توف این زیس پیغمبر ایس
دیرین دی پیغمبر اسلامی فرمان پیغمبر لبیک زره پیغمبر اسلامی گرچه جو مزار ده جگہ پہ کہ پیغمبر دفن ہوتا دی طرف ہاتھاں گرچه زیارہ لچه قبر کسون سے قبر بلے احترام تعظیم تنگ قبر کسون سے زیارت بیت دعا بیت دو خران ہاتھاں انشاءاللہ یبنا بحث بیت یا عزیزان دی علاوہ ہاتھاں دسنگا تو دلیل من امانگویت اگر چنگاتز ینتان داره بیان بنکتو که امیر المؤمنین فیق به معروف حدیث چنگاتز ینتان بیان بید که امیر المؤمنین اسموله دی شکنون ینتان دسوه سینو یراز اسنگاتوک سگر تلبگر مسوم ها بلکه دی شکن پوس دسون یدکنون لا واز و نصیحتی توز ده شکانی طرف انگتان چایت با شکانی چند لا دوک باید با انسان لا واز و نصیحت انسو و خود پیغمبر اسلامی کلی حیات پیانو تام جگانی کسون سے پیغمبر اسلامی پیا خوشی بجو کلی اصحاب چی دنیای کرگرنا حتی حضرت حمزہ ده جنگ پیانو شهید سومی با الله زر بسون کی حمزه دسنگتو شهید سومی با الله که قبر پگسون سے دسنا ینده دسنگتو چی باشه جو فریاد باشه یا حمزه دسنگتو رشتدار چیک سومت دسنا کون دسنگتو چی بجو تسلیت بوز تعذیت بوز دو تغلا مختلف طریقه کا پیغمبر اسلام یقون اتا لمستن مسوم دنیا نیراد اسنا معروف چیک که دیانو اصلا غتی علماء حتی که اکثر اهل سنت که واقع کربلا نیراد اسنا کتو قبول یوتا کون زشچه زین که وقتی که امام حسین علیه السلام فیقپو دی ایام نیانو مدینه فانسیون سنا گرس کت پینجو پیغمبر قبری کسون سے الوداع بسیونس کن علمین کلی زیزی حضرت زهرای قبری کسون سے الوداع بسیونس کن این کلی کاچو حسنی زسنا قبری که الوداع سون سے یونس کنین دیانت تغلا خود دسنا کتوک امیر المؤمنینی فی اقفزسنا دنیای کنرگل بی شهادت درجه کتون می بعلا امام حسن حسینیز حضرت زینب سلام الله علیها فی اقفو کلی بوی دسنا کتوک زیارت لکربت بین کلی زیزی دسنا کتوک زیارت لکربت بین دونگان یری علماء اجماع دنیا چان یعنی اختلاف متکر حتی اهل سنت دی چیز بلا قائل یود کنین و دو من مزس نگاتونگان یعنی دست نگاتو که خود امیر المومنین فی قیان حدیث یود کی گا مؤمن علامت چیچک دو انکی خود اسنا ایک تو کلی موت پی ایتو بندوچا دو مؤمن علامت چی انسوک و دونا ده انسان پو ده قبرستانی طرف کو چندو که دسنا ده قبرستانی که سون دسنا کل دست نگاتو موت پی ایتو یونچا سینسوک پس دی موت پو ایتو بجاس پو قرآن چینزو جو مؤمن علامت شیرنین جو پس موت نمیتیوں ہے عموما انسان دے جگانی کا لپنا دیو سونگان یری درمیان یانو معروف یوت پت بی چیشک اب غازی انتان بیان بیدمی عزیزون کی چیه دسنگتوک دے وحابین اسکینگان ایران دسنگتوک شرک قرار تانسین ده شرک قرار تنگ مطمئن وجه بدو این که کون سمت که نتز خدایی که ده مثال با ده شکن پکنل زلد ده شکن پکنل زلد یا کون سمت که نتان دستنا تو ایمان زیاره لچه امام حسینی زیاره لچه امام حسین زریکا نغدس ساله ابوالفضل عباس زریکا زیاره لچه ابوالفضل عباس زریکا لقبت هم سے فریاد بسه بوسا کون چه چیمت هم چه نغدس ساله کون سمت دو امام حسینی کنت ساله دو ابوالفضل عباسی کنت ساله دو باقی ایمان قبل کسون سے ایمانی کنت ساله پس
غیر الله خدای غیر علاوه ینصی که نتل و یدپاو دو چین زر نشریگین دو لنغتان قبول ده دو لنغتان قبول غنری ایمان نه اعتقاد بدو این دی کائنات بودن چکانی اشیپا ذات چیچیگود دی ذات پروردگار بو خداوند متعال و دی کائنات پیانوگا مسئله گا مشکل چی غنری که یوم جسنا دول نجات تنکن پو دول رای حل بکن پو دی بلا نبنجت یعنی پینکن پو غنی را زندگی تنکن پو غنی را شفا تنکن پو غنی را دسنگتو غنی ری حاجاتون پورا چچکن پو غنی را کامیابی تنکن پو غنی ری عقیده این ایمان این که دو سق بکن بکنن سو این خداوند متعال دی علاوه جب تک کن فیکون جب تک خداوند متعال فیقو دی چیز پہ کہ ارادس نگدو صادر باید پیانو ارادس نگدو یقینی مسون زسنا yang sula طاقت نا قدرت میں کہ دی چیز پہ چھایت پو لیکن کوئی جاہلیت نا تعصبی وجہ سے کا کھون زرد کی کھون سون سے خدا پھان سے چی بجو ده قبرونی که سونس تلد ده شکنونی که کنه سونس کنس تلد ده شکنونی زس نکتوک زرین لا یا پنجان لا یا قبرونی که کنس زس نکتوک بوستن کنس زرد کی خدای علاوه ینسولا شفاعت تام ینجسمه آخر کاش کہ کونس قرآن پر ٹھیک بس مطالعہ بس پنسو پنا قرآن ظاہری الفاظ سے کنگتان تخت پچھے کاش کہ پیغمبر اسلامی دے احادیث یا تاریخ اسلام یا نقصوں میں پیتے واقعات لا تعصب پو سکیلے خدا زسنکتو جکسی کا دیونی طرف نگاہ بس بن زبنا کبھی بھی دی تہمت پو مذہب جعفری مذہب امامیہ دی توغلا تعلق جقن مذاہب ان لکھون اصلا تہمت بدعت شرک انزر دون زرچاس من پا یو عزیزان و عدد ینتا دلیل بیان بید کی آیا اہل بیت علیہم السلام خصوصا پیغمبر اسلام فی اقبلا کری بندان لا شفاعت باید پی قدرت یو تیامت قرآنی آیات مانگویو دی آیات انیز دلالت بید کی دی قرآنی آیات دلالت بید کی اہل بیت علیہم السلام شفاعت باید پی خوانوک دی قدرت پو یدکنی بشرط کی بی امر اللہ خدای امری ذریعے کنگا جانتا انشاءاللہ بیان بید ہم بعض زیارت نامے عبارتی ذریعے کنگا جانتا واضح بید قرآنی آیاتی ذریعے کا بیان بید و تاریخ اسلام یا سنگت پی واقعی ذریعے کنگا دس بیان بید کی دی واقعیان لا قرآن اس تائید با سنگتان دیونی ذریعے کنگا جانتا بیان بید دنیا نچیچی کے ناز اس نے دو گناہگار انسان لا اہل بیت لا شفا اہل بیت لا دے اتھارٹیو ینا یو تینزو کی غان ایران شفاعت باید پا اہل بیتیز حتی کی غان ایران اس نے دو شہداء کا تو جسنا یا جسنا کا تو دے فی سبیل اللہ جسنا کا تو خدا لم قربانی تا جہاں دنیا گرگل سے تا یا شرف نہ مقام نہ منزلت اشف اینا صفات کمالیہ کا مسئول پی دے افراد دنیا قبرین کے سونسیں اتس توسل بتاں کھون ذریعہ قرار تاں دیو قرآن اہل بیت سیرت عنوان ایران واضح نیمبو بیان سونسے یدکنین دنیا نچیچی کی انازس نادون حدث من جملہ ینتان بیان بد کی وقتی کی حضرت یعقوب علیہ السلام پیق پہ میگی عطنونیس خطا بس کوئی کنا گناہ دن چی کری کنتی فنو حضرت یوسفی کا مختلف ظلم بس دی یراد اس نگاتو
गुनाह पुखोई कना सजा चुं दुलना ngatan saqayil diana saq diana yara isna ikhtilaf chimet tarikh islami waqi'in qur'ani surah yusuf yanu ngata tayid chung suyot आखिर कार गुंडे बयान बस सजदे खमसों से खून खुनती कोताही इकरार बस ना हजरत याकूब पैगंबर इनमिन नबी इनमिन मोस बाबा ngachi kana kotahi song ngachi kana khata song di kotahi na di khata na di guna pukhure ngacha jasna gato khudae bargah ya nur dong stan mot ngacha layak chimet aya ngachi di guna pula bakhshish hachas ina aya yara yancha yota ngachi di guna pula istighfar bayat pola Allah akbar agar paygambari قدرت امید پینزوبنا زرچه این که منع بچسین منع مبس بلکه چی کسل موز آیت شریفه پو که خداوند متعال اسمولت قالوا یا ابانا استغفر لنا ذنوبنا بابا يرس ngachi gunahani istighfar bos inna kunna khati'in ki ngachi kana khata sunset ngachi kana gunah dan set dun la yere istighfar bos aya dun la bakhshish yota de waqt pianok hazrat yaqub is jawab tans chizere qala sawfa astaghfir lakum an qarib ngas nagadog yanti feles chibet istighfar bet innahu abdianu shart jagze innahu shart jags innahu huwal ghafurur rahim jadar bana ngati khaliq po ngati khuda po arhamur rahimin ghafurin maghfirat bakanin bakhshish bakanin लेकिन नाज़ ना सुफारिश बेद की यंती खता पुला खुदावंद मुताल इसी बशी जो मगफिरत बशी बस हज़रत रज़ना का तो याकूबी फ़िक़्बुस दुआ बस खानियन राई मिगी औतुनी बख्शिश फ़रस व कोई दी गुनाह पुला अफ़ू सोंस खानी دیر یمنا گناهگار انسان و طرف خطاب سون زرد که خداوند متعال اس پیغمبر اسلام زرد یا حبیب یا رسول الله ولو انهم اذ ظلموا انفسهم یا رسول الله جاءوك فاستغفر الله واستغفر لهم زرد یا رسول الله یری خدمت یانو گا گناهگار شخصیگیون نا چی فرس رای گناه کن کره ده گناه کن کره یوم ادسنا یرش چی بدربنا واستغفر لهم الرسول لوجد الله توابا گا وقت چه پیغمبر اسلامی که گناهگار اشخاص یوم ادسنا خدا امر بسیود پین یرش چی بدربنا کوین فرد استغفار باز کوئی فرز استغفار بوز کوئی گناه کن لیرز بخشش فرز دعا بوز اگر یرز بخشش دعا بنگتو یرز کوئی فرز استغفار بنگتو نا خداز کنده معاب بچسی دی آیات نسکه کنا پتا چنی عزیزون گا سوچیز پیغمبر اس نین دخشو ستنا پیغمبرس معاب مبن خداس معاب بچه منسو دی فرزس کی گا گناهگار چه یری کنه چل نکدوگ یرس کن استغفار بوس یرس کن گناه لا بخشش سل اب دیریان انگان یرس دیو بسینده که ایمانی قبر نکسون سه چه اب کن زایا دلیل چی دو در کی شیعه نه ना कोई सोचा में ना कोई वजूद तो बाकी लुसे सागिरियो छो यानी तोहमचिक कुरान मजीदी
معروف آیات کی گا سوچک فی سبیل الله بگناه قتل سونستان فی سبیل الله خدای لمیانوک یرازسنا جهاد بس کن شهید سونستان کن خداوند متعال فیقوز رزق مینین چیود و کن زنده یود قرآن آیت و کنتی دی حدیث بو که پیغمبر اسلامی شتیان معروف یود کنین و دیون جسنا دی مکان مدینه یا ده زیارتگاهی که دی حدیث پر بیس یود کنین زرد که گا وقت چانو ینتان پیغمبر اسلام قبول طرف ینتان تننا ینتس برا شب ستانشک ینتس برا شب ستانشک چه در بنا ینتان پیغمبر قبولی نیمور لیاد پیغمبر لنگتیس بران سرین شد دیفل احترامان ینتس بران شب ستانش کنتی کتاب ینو حتی کنتس دی حدیث عبارت پو ده جس تنگتی ایمانی احادیث نا فضیلت کن که یعنی حرام زری نا باقی جگانی که ربیه چتان یا نا توغلت دی حدیث پر بیس یود کنیه لیکن میک پوجر بنا هدایت بخوان و اصلا مت پنا علستیانو پس دونلا دی حق پو توممه پس درینگان رانزنا امام نظری که سنسانده چیزش هستین خدایا بحق ابا عبدالله حسین بحق ابوالفضل عباس بحق شهدای کربلا کوئی توسطی کا کوئی ذریعه کا نچی گناه مغفرت بس سوی که نتاست پیغمبر زری که سنزت است امام حسین زری که سنزت است پس پیغمبر زری که سنزت است پیغمبر زری وجبت له شفاعتی ایران شفاعت پیری که واجب بس امام حسین یا هم غنی امام جعفر صادق فیق بشیدن یعنی هزارها غطان روایت یاد که امام حسین فیق پی زیارت باید با چیز رجوع وجبت له الجنه یری فرج جنت واجبین یری گناه لا مغفرت چجاسین حتی دل سومت پی گناه رگوا سومت پی گناه تمام گناه کا ما چیز جو مغفرت چه ضرورت ایمانی زیارت بس پیکا دی فرز نگاتو گناهگار انسان لا نتا دون چین زربنا ایک ذریعہ ایک واسطہ تاکہ کوئی ذریعے کا خداوند متعال فی قوس نتی چی بوجو گناہ لا بخشش بو نتان لا شفاعت تانتو پس آیا درنگان ینا واضح سو آیا مسو اہل بیت علیہم السلام کنا نتستلت دسنا اہل بیت علیہم السلام دے قدرت نہ دے اجازت پو خدای طرف نہ یوتی انسوک کی ngane ra chi tang mat pa jo shafaat bayat pa di ferzasna ngane ri aymanis takid basiyot ki ngachi qabruni ziyarat bos wa ngane ri tamam ulama haqqa gamazsh chazim ki hatta ba'z ulama zsh chazim ki imam Hussein alayhi salam fi pe ziyarat po wajib in zsh chazim अब यूँ अजीज़ान उम्मत ज़िंदा yang एक हक़ाइक़ी तरफ उम्मत ज़िंदा तवज्जो बेद दो चीज़ ज़रबना कुंती उलमा या कुंती वहाबी कुंती उलमा ज़िंदा कि पैगंबर इस्लामी क़बूली ज़रल्ला छन सच्चा ज़िंदा पैगंबर ज़रल्ला छना सच्चा इन ngata masung ज़िंदा ngata बिदअत ज़िंदा लेकिन कुंती उलमा ज़िंदा कि यंदा ज़रल्ला छन सच्चा इन लेकिन दियानो कौन कैद बचाजिन महदूद बचाजिन जैसे जैसे आते संग के ज़रद मस्ता खचे है कि आतां दे करबला आले इराक यानी आतां करबला आले या मसन सामरा काजिम नजब मारूफ दी जगह निकले दे कना आते ज़रद या आतां संबा योंगे जब आतां इराक आले पना yang tamakuma ngati ayamoni migi utuni ha marqat zasna ziyaratgah na duni ka ngata rella chet ताकि ngata बेहतर शो दिया तो लोग कौन से कि पैगंबर इस्लामी कबूली ज़ियारत बायत बो बिदअत में ज़ियारत बना था लेकिन ज़ियारत की अंतां जब
haj na umra wajib inde haj na umra chana red la yandang peygambari ziyarat bana tha du koi ulama khachi du ziyarat chana yang chahe yang umra haj la song ziyarat la song chahe yang direct mubashiratan yaras peygambari ziyarat bo ziyarat na ziyarat song de peygambari qabri ka yandang lep chana du yandang khwa bayan yo nga yandang du ek ananiyat zariye ka kunti faida ya kunti jahaliyat zariye ka di chीज सुनना कौन कबूल में जाना तो yang ulama का तो kunti yang ulama का तो yang कौन ulama का तो जरूरत की चांग मसला में जरूरी में कि यहाँ हज उम्रा से नियत सों से देखने जरूरत ना यहाँ डायरेक्ट मुबाशिरतन नियत जो कि यहाँ पैगंबर जरूरत बाहजाज सों से यहाँ जरूरत बस एक सों से जरूरत नामाज़र कौन उलमा का चीज़ दोनों दस्ते हैं अब दरेंगा ने अर्तास पासों दर हकीकत यानो तमाम इंसान की इस्लाम कबूल योता दे इस्लाम पुला कबूल योत खान गांमा जस्टेइन की देर गल खानुनी कबूलनी एहतराम बायत पो दे कबूलनी का ज़ियारत बायत पो खोंला फातिहा बायत पो दो एक कसमी चीन जो तवस्सुचिन हत्ता अहले बेती ज़रीनी का सों से आते ज़ियारत बात पो दुआ बात पो फरियाद बात पो दो एक कसमी ज़रिए तवस्सुचिन लमचिन ताकि दी ज़रिए का खुदा न चीज़ जो इर्तिबात चो लेकिन अब दरेगा नेरा दो बिदआदिन दो शिरिकिन दो खारिज आज दीन इस्लाम इन जसना दून चीन जमा कुंती जाहिलियत और कुंती चीन जो कुंती मतलब कुंती फायदे खातिर कौन दून बस खाने दून गामा यंता बयान सो अब दीर यबना आखिर लंगतस दो बयान बेत وغانيري جوان بسبب مولر تقصدوا بروشاسين عزيزون واقعا ينتظر ندينتي بعض جوان دي چیزاتی طرف چاتوين لو دون لغز بيان بد که خبردار ایمانی زیارت لیونشik و ایمانی کنه تلچik जब तक ایمان واسطه से मैंने खुदाज यांचसमेन चा खुदाज खुरी खुदमचन हबीब पुलजर खान इंदे गाग वनागार चियोना यार अमूल बस इंदे खुदाज यारज खोई फिर इस्तिगफार बस दी फिर पैगंबर इस्लामी बारगाह यान सुयोंसना लस्तुआ मतंस खनिन बस आयमानी ज़रा लयों आयमानी का चोल خصوصا دي أيام يعني شهداء كربلاء اشتن الزول فرياد بوس زرت كي ديوني كان شعور يوم روشاسين صحيح شعور تب يوم جاسين جب دي أيام يعني غير فرياد بنا دي أيام يعني چمتان से रायरदोन शरपसों से ज़ाहिरीन इंसान चमत तब يوم جاسين जब खेसनी का चंटे मुसीबत चिपकना बस यरिया मारिफत यरिया शुऊर उतना यरी मिक्स कमशस में अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्ला ज़रबना खुद बखुद यरी मिक्स शमायों चासिन यरी उर्दों का हुज़न तारी चासिन दियो खरंग शुऊरिन दियो खरज़ यरां रसना हक़ शुजासिन हक़ तरफ़ यरां चर्चासिन ताशी अज़ीज़ानुन कि आया गाने रंग कब्र निकसों से आयमानी हरम निकसों से देंगाने री खुदे बाज़ जाहिल बाज़ मोमिनीन इसकी ज़रूरत कि हरम इस गुए का जसना बोसा मखोंशी हाँ ज़री का जसना का तो बोसा मखोंशी जो चांद यालिक थर्मिंदु चांद दून गामा एक تشوس باید پی یک بدعات چین در حقیقت یعنی دو یک تعظیم بس دو چین تعظیم دو یک احترام بس جس طرح اتان گا چو شخصیت چی چند لچنگ اتس سلام بس چون چی ادب نه اخلاق نه یم بو خیرونو پیش جازین جب کی نه کو امام جب کی کو نه غنی ریز نه
दीनी लिहाज से या मसलन दीनी लिहाज से एक मर्जी एक मुज्तहिद एक आलिम चीज रंगाता थुक पचना एक अदब ना अखलाक ना बेहतरीन लिबास दू आदेश ची फिलाबासिन कोई एहतराम फिलाबासिन को दी मनसब ना ओहदा ना खुयान दे काबिलियत वो युद्ध पनाजुम से लेकिन दे चिकिंगाने अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के नत्साले तंग अहले बैत अलैहिमुस्सलाम वास्ता करार तंग अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के गिरिये जरी का आदत सलन दून गांव एक चीज जरबना तवस्सुदिन अब दे अहले बिदअत जरखान अहले शिरक जरखान दे वहाबियत उन लगाते जवाब तंग ताशी गाजर चिबा से चल बच्चो ताशी गाजर चिबा से चल बच्चो दुनिया ना आता ज़ियारत अमीनुल्लाह जो ज़ियारत चीन तमाम आयमे का मुक़द्दसात चीन थोड़ा दी ज़ियारत पुला तिलावत बोझरे वा चाहे माथों ना सांग नांग पियानो का मसला चीन योद ना दी ज़ियारत पुला फजीला जो दी ज़ियारत पुला सवाब जो दी ज़ियारत पुला मानवियत जो दी ज़ियारत पुला यरी रूप पाक बचा सिन दी ज़ियारत ती इबारत उन लतोस की आचा दे काबुरुन ज़रिया दे काबुरुनी का सों से आचा चीज़र बच्चों ताशी आया ngajaz khodai kana chalindu atashi aya ngajaz de qaburiang de se yok pa yot khani kana ngajaz chalino ashhadu ibarat puduinde ashhadu annaka jahadta fi sabilillah haqqa jihadihi wa amilat likitabi wattaba'at sunana nabiyyi hatta du'ak zirat ki गवाह तंग चिजरे गवाह तंग से जरत की ngaz गवाह तंग सुला मसलन अमीर अल-मोमिनीन या हराम सों से ज़ियारत बस या इमाम हुसैनी सों से ज़ियारत बस या यरस ना का तो यरी ना पेंदु से दी ज़ियारत ती तिलावत बा शुरू बस या तोशी दी ज़ियारत उन चीज भी से दो ज़ियारत की खुदाया ngaz gawah tanget ki yantang yani de qade se yok penu dafun yot kanun yantang dasna khudaay lamyanuk jihad suns kanin khudaay lamyanuk jihad sun kanin wa khudaay kitab pe ka yantang amalo pera yot kanin khudaay kitab pe ka yantang amal bas kanin ودو بس بگم نه داره ینتان خدای امری ذریعه که ینتان خدای جوار یانو یاد کنین خدای جوار یانو یاد کنین ینتان دست نتون اچاس چیتان جو واسطه قرار تانید که نچی گناه الله مغفرت بوز واسطه قرار تان زرد که ینتان اچاس گواهی تانید خدای لم یانو جهاد سونسین خدای کتاب पे के अमल बस खानिन पास ngaja दसना यंतंग दसना तो वास्ता कराता है अब देखा आता बिल्कुल वाज़ेह छत की आयांगा ने दसना दसे yok पे योद खान पे करना चालें दुगा या खे दे कुर्बानी न दे फिदाकारी की ज़ात चियोते इना दे ज़ात पे फिरस्तान स्मिना दे ज़ात पे पसंदीदा फर्ज ची इन मना दूंगा दे चितां से वास्ता तां से चल जाओ खुदाई के न चले दीर यबना ज़ियारत जामिआ दी इबारत ची अंता बयान बेची इलल्लाहि तदऊना व बिही तुमिनूना व लहू तस्लिमूना وبأمره تعملون وإلى سبيله ترشدون الله أكبر دي زيارات بياناتس أيمان لا خطاب سون سزرت ينتان أيمان ينتان أهل بيت خداي دعوت بفرز ينتان يونسكانين إلى الله تدعونا وبه تؤمنون دونا ينتز دا خدا بك چی جاکس کنین ایمان جاک کنین دا خدا بك ينتز ایمان جاکس کنین وله
وله تسلیمون دونه یندز ینتی دی خدا پکت تسلیم بکنین کی نچا خلق بکن پو نچا دی مقام نه منزلت شزده بس کن پو ده سو اینجو ده پروردگار پو این ده خدا پو و بی امره تعملون و خدای امری که ینتا چون چکشس یدنا اهل بیت معصوبین اهل بیت علم یود اهل بیت حکمت یود دی علم نه دی حکمتون بی امر خدای امر ذریعه که ینتا لبسنا معصوم کی دو ینتا ینتی کوششی ذریعه نه بلکه خدا ینتا امر بسه دی امر ذریعه که ینتا جون تاسپاسون سین دیگر نظرت و الى سبیله ترشدو و دونا خدای لمیانو ینتان دسنا هدایت بکن قرار سومنا دی وجه سکا نجاز دسنگا تو ینتی که نچی سله جو شفاعت سله نجاز دسنا ینتی که نه حاجاتون روات سله نجاز دسنا نچی گناهون لا مغفرت سله نتی زرسا نتی زیارت نمان دی عبارتون دوگا یا خود زیارت ناما من نتیس خطاب بتا نغتس جو زر بتا کہ یا مولا حسین یری علاوہ ینگ اینگی دی مشکل پا حل بیان چمے نا دو کبھی بھی زرچس مین دو کبھی بھی زرچمن بلکہ زرچسن یا ابا عبداللہ حسین یرنگ زرسنا خدای خاص بنده این خدای لمیانو یرنگ جهاد سونس یرنگ شهید سونس کنین خدا یرنگ لعزت نه شرف نه مقام شزده بس کنین دی واسطه زرسنا تو خدایا یرزنی دی مشکلات نه دی حاجات پیرس چی بجو پورا بوز دیانت الله زیارت جامعه عبارت چی گران اسنگل چی گسل مستشفع الى الله عز وجل بكم نتیز دایرکت اهل بیتی که شفاعت سلچسمه نه خود دی زیارت عبارت من پتا چده مستشفعو یعنی دیگه شفاعت سلد الى الله عز وجل لكم خداوند متعالی فیق پوئے بارگاہیانو ینتان ذریعہ قرارتان سے ینتان واسطہ قرارتان سے چی بزر بنا عجز شفاعت سلے چاند دی عباراتون ینتان بیان سون اگر چنگاتا دلیل منگویت ہم کنتی طرفنا ہم غتی علماء طرفنا ہم قرآن آیات ہم احادیث دلیل منا مموید کی دی قبرستان و زیارت باید پا شرک من خارج دین من بلکه دو سنت رسول شتیانو این دیر گمنا عجزانون اب ینتا دلیل چی تاید عقلی ذریعه کا اقلاس چی زرندو آیا اقلاس دو غلط چی زرندو یا دو صحیح زرندو رنگ سوسوس فکر بس اقلاس اشچاسین داره ینده سنبت آنشده دینگ اتان ده پورا دنیا ینتشک میوزیم زده یا دنیای گا مستر چنا خواه تاریخی آثار رون غتا تونجاسین دی تاریخی آثار رون لکھوئنس دو چوکسلا مرمت تانچاسین کی دو ہمیشہ لوشا بسے تانس دو آیا من دو ہندوستان یود خانون لا ہندوستان یعنی کھرخانون لا پتا یود کی غانیری هندوستانی دتنسی اثراتون غانیران یو خود دهلی کوریانو ینتلتانا کتو آگرا سون سلطانہ لکھنؤ سون سلطانہ یا دی علاوہ باقی جگانیانو جون نغتا عام پتہ دے دتنسی زمانی اثراتون دتنسی زمانی ده بادشاہ ناون ده تن زمانی ده بادشاہ قبرون ده تن زمانی ده جگه کا جنگ سومن ده جگه کا فتح سومن دی اثراتون گاما آتا تونگت دیو تونگ موت پی ایک وجہ چین
که دی اثراتون باقی جاکسین ده. پس دی اثراتون چه باقی جاکسین؟ عقل زشتازین. دی اثراتون دی فرز باقی جاکسین تاکه دی اثرات بکنن یوم موت پی نسل دیکنن چیل نو درس لنو. دی تنا دو چوخلا محلون बादशाह दुख पर पिजोगान दो चोक लर्सिक पर पिंचुक दिरिंग गाचुक अर्सिंदुक देते न गाचुक ज़मान चुत पिंचुक देते न गाचुक कारकर्दी होत पिंचुक दरे से ज़मान पे नो गाचुक कारकर्दी दुक दून खोज चिवा जासिन मीज़ान बच्चा जिन देते न से ज़मान पे चियोत पिंचुक दरे से ज़मान पे चिदुक लेकिन दूल अस्ताद फिर खों असरात का तुर्गोज दे जब तक इंसान ला चीशिक्ज़स लेकिन दज़र खान पोयरा मीज़ थोंग ना कोई प्रचीन लेक्सन इबरत नागिन या जाना तो का दरे मसस नापासी बाज़ हैवानातुनी दरे सीधे हैवानातुन ख़त्म सुनसुदे साइंस जचासिंग की दी हैवानुन ख़त्म छावत भी अल्लातुन बयान बजुन आता तफसील बयान बमत बाज़ हैवानात दुनिया ख़त्म सुनसमत दुनिया योत पिंचुक दे ख़त्म सुनसमत लेकिन दुनी नक्शा दुनी शक्ल पो दुनी सूरत पो कौन ताम जान जात पिन कौन वेट बचामत पिन कौन शुद्ध नाम स्केट पिन कौन ताम शुद्ध स्केट दुन गामा पूरा इरान दस्ना का तो एक शक्ल तां से ये सामने पेश जाकर दुन गामा चे जक्सिन आया दुनी जना फायदा तानो या ताम मिंदुक अब यंता सवाल बेट दे दुनिया योत पी तमाम असरातुन दे कदीम बादशानी नाउन दे बादशानी कब्रुन या आयमान की जिंदान या तंग मसूमिना या आयमान दी जगह का खुतबा दसपिना आयमान दी जगह का सों से तबलीग बात पिना आयमान दी जगह का सों से यरा दसना तो दे मुअजिज़ा सों में दी वाक़ियातुन थोंग मना यरा दुनी कना फायदा छंदो या छमा मिंदो लाहिरीन दुन फायदा छचासिन चा दुन पासी असरातुन थोंग मना इंसान ला यकीन छचासिन चुकी दुन पासी ज़मान पे न दरस ज़मान पे न तामचिक फरक दुक तामचिक तब्दीलियों सुक तामचिक तरक्कियों सुक दुन पासी मीन तामचिक मेहनती होत पिंजु दरस मीन तामचिक में दो इंसान अकालिस तस्लीम बचासिन की दुं अता फायदा इन दे असरातुन जख पर छचासिन दी फ्रेज गा जगह में म्यूजियम में भी जगह दे म्यूजियम पे योचासिन कदीमात सामानुन जख्से हत्ता खुद यहाँ सऊदी अरब सों तमाम दे दसनसी दे जंग व जिदाल सोमियत पे दे ग्रीना दे रगीना दे दुश्मन नज़गाक पर पे दे चीज़ात गम्मा यहाँ दसना तो म्यूजियम में जख्से योचासिन सों सल्ताशी दे दुनिया यानो गा म्यूजियम जिमेत हर जगह म्यूजियम योत दे म्यूजियम में जो कदीमी सामान योत चे जक्सिन चे दुला मेहनत तांसिन चे दुला डिजाइन तांसिन चे दुनिया नो हजारों करोड़ों खर्चा बसिन दुनिया जो फायदा है खुद दे ngati aqide hesab ngati haram ga mata ja haram na haram na mizam jo di mizam chido jo de se kitab de se de asarat unjaqta ki duni ganate chibojo ebrad dungati aqal taslim be lekin sawal puduyo de सवाल बुद्धू यूनि दी शिखानुनी के दे शिखानुनी असरात तुम जक्सन आता दुनी के छी फायदा हो दे शिखानुनी असरात तुम जक्स पे कर आता फायदा मनेरी उलमा अक्सरियत बयान में 4 से 5 फायदा हो दुनिया दुना फायदा चीज जरत की मारूफ दुनी का नाते इबरत लेन चाहिए दुनी का नाते इबरत लेन चाहिए मीगोत पिन मसलन तदुं आदस मनफी हिसाबी का नाते जसना तो ताबीर बेत मीगोत पिन खोज एलानियन गुनाहबात पिन दीमी कब्र पर दुइन दुलता से इंसान रिक्शा जिन या बाकी मीन लदशा जिन खबरदार दुजुगला गलत लाजमा बाशिक अगर बनगा तो जिंदगी भर यौम पिन्नास लिफ्रस खरी मिन तक्स पनेम्बो खरां जिंदगी भर मिस इतु बंदुक चाजिन चा दरबना यारी असरात पो दिगर जख से दो वक्त की दी असरात पो ख़त्म छना कोले मुमकिन इनकी खे दे गलत लाज पो मिन ला
आमीन ला खबर में शायद पहुंचे जितना जमान यूं में हिसाब ना पुराना चन छाचासिन मीनिस भरोसा बचास में मीज एस्टा दे दुजो योत पिन दे न शिक्सु लेकिन मीज भरोसा बचा में लेकिन दु दे का योत पना मिया भरोसा छे दु सोंग अता मन भी असराती तरफा तासरात खचिक असरात खचिक लेकिन एक इंसान जिसना तो जो मुत्तकी योत परहेजगार योत शुजाअत योत जंग लड़ाई बस यब न कुछ चीजों شيء أنا كي قابل بديك يود بان عادة تجيه زياد ديو زوج شخص جميل ليك سنة شجاعات يود بين ليك سنة خص وطني في القرباني تانخاني ليابنا دشمن لقمكو شيء अब दी कहानी उसने ये मार्चा चेसों से स्टांग देखो सवाल बचा सिन जो निदु गार्डो दी जगह पे तो यों ताचा थों को यकीन छाचा सिन सागर ज़रे कि दुखे काबुर पेन दुखे आसार पदेगा यो खानिन फौरन कुछ बचा सिन यकीन बचा सिन यानी जो इंसानी इबरती फिर इंसानी फ़ायदे फिर एक बेहतरीन चीज़ शिकदू इनकी कोई आसार उनजाक पर पो दुनिया चीज़ आतीर गाल खानुनी चिकदू निस्से फायदा चिक तसल्ली फिरस इंसुया तसल्ली फिरस तसल्ली आते मिसाल तंग दे खुदाया सुलह दी मुसीबत पो मतंग खे जंजो दूसरों जगह चिकर गाले कि दी जगह पे खुलब चमत लेकिन तमन्ना दुचा दे मुसीबत खानुन लसों से टिशी तमन्ना दुर्गाश की न्याची दी रगल खान पो अति युल पियानो दाफुन सोमिन चुपना सों से काबुल पे गच्छिता तो पो सों से काबुल पे सों से फातिहा अगर ची फातिहा घर न बना थपचा इंदे घर सदका ताना थपचा इन कि इंसान एक तसल्ली दुचा इनकी खुरी काबुल पे गसों से शिकताना और चिकतुकना खुरी कब्र पे कसों से सदक़े तक़सीम बना खुरी कब्र पे कसों से सूरह यासीन कुरान ज़रना इंसानी तसल्ली तमन्ना योंचासीम पस द कब्रस्तान दे जिंदा दुखानी फिर चुगो तसल्ली इंजुया चुगो तसल्ली इंचु के वक्त की दे कोई ख़ास शख्स दुनिया गलगल बना कोई कब्र पे कसों से फरियाद बना कोई कब्र पे कसों से फातिहा बना ख्वा तसल्ली छचा इंचु पस दी तसल्ली फिरस देर गलखान अमवातुनी कब्री आसार पुजाक चस्पुंग अति बिचिन जो रिगला इंचु ताकि इंसान बिचिचो तसल्ली बख्शो दो फायदा चिचिक यहाँ फायदा चिचिक चिंजर बनांगन यारी कल्चर ना फरहांग जैसे कि दुल्ला इशारतन अगर ची बयान सोंग ngani कल्चर ना फरहांग पो आबाद दुशा जिंसो देंगाती बा असिज शजन द जुसना पासी सामान का तो योत पिन मन दून ने दरेंगाती मिगला में स्थोमा मिंदो लेकिन दून योत पिन चु बना आता देमो छजा दो पता कि ngani री देचना चियोत पिन चु देचना दरे चिदु दून गामा आता मन दोइंग छजा दो दे पास ध्यान चोसला दीजस नगातो दी याना दसना तो दे शिखानुन दसना तो कोई असरातुन लुस दसना दे असरातुन निकना दे युल पियन याना दसना तो गा मरचा याना दसना तो दी बहाशी या मसले सों दसना फौरन दे असरात तरफ रुजू बाज दसना दुनी कना इंसान काफी फायदा व दुनी कना इस्तिफादा लनमा यंचा इंसो दी फिरस ngani एरिजस ना तो गलखान अमवात निकना लेक्सना फायदा योत खानिन अगाशी मानवी फायदा ना यकीनी योत लेकिन दुनिया यंबो यंबो इंसान ला ज़ाहिरी इंसानी जिंदगी ज़रूरती फिरसां फायदा योत इंसुक योंगमत पे नासिली फिरस या दी वजह सिका दो फायदा योत पना देंगाने तारीख़ इस्लाम यानु तोम चिक वाक़यात सुं तोम ची वाक़यात सुं दी वाक़यातुन योम युत पी नासिली फिरस ख़तुम बायुत पीला दे वहाबीनिस दे ज़मान पियानोग ख्वानुक दुचुक शैतानियत चियों ज़रेद दे शैतानियत ज़रिए का दे मदीना न मक्का न बाकी अदराफ युत पी तमाम असरातुन गामा शिक्स ज़रेद
ده تمام اثرات نما شخص درس زمان پینو ده مکه نه مدینه یاد پی چقو بیلدینگ نه چقو هتل نه چقو ده منزل و امارات نشوا سونتا دیون گامی کا تاریخ اسلامی اثرات یاد پینسو کو مشکل سون دی اثرات یوم نسل فایده لنچسین یوم نسل حقایق پده کنا پتا هچسین من دی فرزدون گاما یخشی یعنی سومیانو بالکل چی بازر بنا ختم باز تانشوز دونی که در زنده تون عده سعودی عرب دنیا نو چقو بیلی دون گاما دی اثرات نی جگان این منسو پس اثرات هم عقلی ذریعه کا انسانی فرز فایده من انسوک اثرات هم قرآن نا اهل بیت دی دستوری کا انسانی فرز فایده من انسوک و دونا غنی را دیرین واضح سون که ده وهابی نیست که غنی را مختلف طریقه کا غنی ری دی راز نتوک زیارتگاه زیارت باید پی فرست که غنی راز نتوک بدعت نا شرک انزیتا دیون زنا تعصبی بنای کا جهالتی بنای کا دونا کنتی انانیتی بنای کا دونا کنتی مطلب کنتی مقصد کنتی هدف فرست دی چیزاتو غنی ری که اعتراض بکنین جبکه دیوانی را نیمان زغزلا روشن و عیان یاد کنین کبھی بھی جوان بسا بمون دوتوس اعتراضات دوتوس اشکالات دوتوس سپرانی که آن ایران دستنتوک انحراب مچا بلکہ ایمان نیمبو یقین نیمبو کہ دیوز اسنگاتو دی عمل پو دی قبرستان احترام بچاس پو دونی کا سون سے فاتحہ بچاس پو ایمانی زیارت بچاس پو دیو شغو عبادت چین و دیوز اسنگاتوک سنت محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم انذر بیانو غنری ایماننا یقین دو پر روشاسین دی دنیای که غنرا دوست بو و الا انسان خسارانو پخچاسین دی فرس دی تمام موضوعات ان طرف غنرا علم معلومات دلیل عقل قرآن احادیث روایات تاریخ اسلام دون غتان تصفدو پر روشاسین تب جاکن اتان دے پیغمبر اسلامی آخری وصیت پو کہ قرآن اہل بیت ینتان فانس چھت دی قرآن اہل بیت حفاظت بشک پس دی قرآن اہل بیت حفاظت پو تب با اتان ینچسن تب دفاع با ینچسن جب اتان دی معلومات یدزسنا لیکن اختتام بیت اختماس دعا والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.